अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। आज की व्लॉग में दो तीन अहम खबरें जिन पे बात करते हैं। फैजाबाद धरने के हवाले से कमीशन बनाया गया है, इंक्वायरी कमीशन बनाया गया है। कौन उसको लीड कर रहा है, क्या उसके मकासद क्या हैं, टीयूआरस क्या हैं, और इस हवाले से और इसका मकसद सब, इस सारी एक्सरसाइज का मकसद क्या है, क्या इसका इम्पैक्ट और रिजल्ट पड़ेगा, और पीटीआई के हवाले से क्या इसकी खास बात है। और इसमें एक अहम इजाफा किया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने इसके टीयूआर में। इस पे भी बात करते हैं। आज की व्लॉग में हम ये भी बताते हैं, जुल्फी बुखारी के हवाले से एक दिलचस्प इंकशाफ किया उन्होंने उस्मान बुज़दार के बारे में, और थोड़ी देर में उस पर बताते हैं। कल के व्लॉग में बुशरा बीबी के हवाले से मैंने बात की थी, एक सीनियर सहाफ़ी और एंकर व्लॉगर, उनका जो उन्होंने एक दावा किया था, उस दावे का हमने काउंटर किया था और अपनी इतलात की रोशनी में ये बात की थी। आज वो बात दुरुस्त साबित हो गई है। बुशरा बीबी ने उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक रिट भी की है, दरख्वास्त दायर की है। उस पर बात करते हैं आज की व्लॉग में। हमारे साथ रहिएगा। जो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको चैनल सब्सक्राइब करें, इसको अपने दोस्तों में, अपने हल्के में मुतारिफ कराएं। चीफ जस्टिस साहब, आपको पता है फैजाबाद धरना केस के हवाले से रिव्यू चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, और वहाँ दिलचस्प तमाशा लगा हुआ है कि जिन लोगों ने, मुख्तलिफ महकमों ने, अदारों ने रिव्यू पटिशन दायर की थी। रिव्यू आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में या किसी भी अदालत में जब फैसला हो जाता है तो उस पर जब न अब जहाँ अगर अपील की गुंजाइश ना हो, जैसे सुप्रीम कोर्ट में अपील की गुंजाइश नहीं होती, मतलब सुप्रीम कोर्ट हाईएस्ट कोर्ट है, तो अभी वैसे कोर्ट एंड प्रोसीजर एक्ट में एक रास्ता निकाला गया है कि 184(3) के तहत, यानी सोमोटो के तहत जो होंगी उस पर एक अपील है, लेकिन बारह रूटीन केसेस में नहीं है, तो उस पर भी नजरसानी की जाती है। तो ये नजरसानी की दरख्वास्त 4 साल पहले हुई थी जस्टिस काजी फायद ईसा के फैसले पर ही। उस पर इन्होंने काफ़ी सारे लोगों को रगड़ा था, ISI का नाम लिया था, जनरल फैज़ का नाम लिया था, और वो ज़ाहिर बात है चीज़ें चलती रही थी। 4 साल तक वो दबी रही। अब वो काजी साहब बने चीफ जस्टिस, उन्होंने उसको निकाला उसको, और उसमें पिछले एक दो पेशियाँ हो चुकी हैं जिसमें काफ़ी तमाशे और दिलचस्प रही है सूरत हाल, हमने भी उससे बात की। तो खैर उस पर इन्होंने, काजी साहब ने पूछा काजी फायद ईसा ने, कि हुकूमत ने क्या किया उस पर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो फैसला दिया था 4 साल पहले, उस फैसले में कहा था कि जो जिम्मेदारान है उनके खिलाफ इंक्वायरी की जाए, तो कुछ नहीं हुआ था। खैर अब हुकूमत ने पहले कहा कि हम इंक्वायरी कमेटी बना रहे हैं, तो पिछली पेशी में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, रद्द कर दी थी उसे। उन्होंने कहा था कि ये एक फैक्ट फाइंडिंग ऐसे ड्रामा ही है। तो अब एक प्रॉपर कैबिनेट की मंजूरी से एक प्रॉपर कमीशन बनाया गया है, यानी आप समझ लें इंक्वायरी कमीशन बनाया गया है, और 3 रुकनी कमीशन है उसका। और आज उसके डिटेल भी उसकी पेश की गई अदालत में। रिटायर IG अख्तर अली शाह उसके सरबराह हैं, जबकि साबिक IG ताहिर आलम खान भी उसके रुकन है, और एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला जो मौजूदा इस वक्त करंट हैं, खुशहाल खान भी शामिल है। 3 रुकनी कमीशन है। अच्छा, साबिक IG ताहिर आलम खान के बारे में आपको याद होगा, आपको बताता चलूँ कि जब ये धरना हुआ था, जब इमरान खान का धरना था, ये तो वैसे अभी फैजाबाद धरने का मामला था, लेकिन उस वक्त ये ताहिर आलम खान उस वक्त वहाँ पे थे, इस्लामाबाद में। तो इसका जो TURs बनाए गए हैं इसके, यानी जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो होता है उसकी, कि भी क्या इसने करना क्या है, इसने, इस कमीशन ने 2 माह में ये रिपोर्ट देगा। और 3 4 5 जो चंद एक पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं उसमें ये है कि TLP यानी तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है, उसकी गैर कानूनी माली मदद करने वालों को इन्वेस्टिगेट करेगा, कौन इसे स्पॉन्सर करते रहे, सपोर्ट करते रहे। धरने के हक में जो बयान दिए गए और जिन्होंने फतवा जारी किया उनके खिलाफ क्या एक्शन तजवीज़ करेगा, क्या कार्रवाई की जाए। और ये भी कि पब्लिक ऑफिस होल्डर यानी जो हुकूमती अहदेदार जो हैं, अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब तो नहीं हुए थे, धरने के जिम्मेदारान के खिलाफ एक्शन की तजवीज़ देगा। और एक और इम्पोर्टेंट है, केबल ऑपरेटर के खिलाफ भी और ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन के खिलाफ भी इन्वेस्टिगेट करेगा। आपको याद होगा कि इसी में पिछली दफ़ा हुआ था कि अबसार आलम ने, जो उस वक्त चेयरमैन पैमरा थे, उन्होंने बयान हल्फी जारी किया। उन्होंने कहा मेरे पर दबाव डाला गया था। जनरल फैज़ ने, जो उस वक्त DG ISI नहीं थे उस वक्त, सी थे, DGC थे ISI में, तो उन्होंने भी दबाव डाला था कि चैनल बंद करें और फना खोलें, और उन्होंने इस तरह मुख्तलिफ बातें की थी। नजम सेठी का प्रोग्राम बंद करने के लिए कहा गया, वगैरह वगैरह। खैर इन सब के खिलाफ अब उसमें ये शामिल है कि वो तहकीकात करेंगे, और ये भी कि क्या इंटेलिजेंस एजेंसियां धरने में मुलव्वस थी। अब ये दिलचस्प बात है, ISI की रिपोर्टें भी इसमें शामिल भी हैं, और दायर फैसला भी है। लेकिन बहरहाल अब उसमें वो कितना है कि ये बेचारा एक 2 रिटायर IGओं पर मुश्तमिल जो है ये कमीशन में, कितनी एक जरूरत और कितनी एक है। खैर वो देखते हैं, अल्लाह ताला इनमें हिम्मत दे इनको। और ये भी कि आइंदा के लिए धरनों और एहतजाज जो इस तरह की रैलियों से निमटने की तजावीज़ भी देगा। आज वैसे चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की समाअत थी, उन्होंने काफ़ी, शेख रशीद ने, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने वापस ले लिया, IB ने और मुख्तलिफ महकमों ने वापस ले लिया, इवन PTI की तरफ से भी। और लेकिन शेख रशीद चूँकि उस वक्त मिसिंग पर्सन थे, एक तरह के गायब थे, या कह लें उनको चिल्ला चल रहा था, तो अब वो चिल्ले से वापस आ गए हैं। तो आज वो पेश हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में।
تو ان کی طرف سے بھی واپس لی گئی۔ تو انہوں نے قاضی صاحب نے کہا کہ آپ لوگ پہلے تو بھاگے بھاگے سارے آئے تھے، تو اب واپس کیوں لے رہے ہیں سارے؟ تو انہوں نے، ان کے وکیل نے کہا جی دیکھیں جی پہلے اس کو غلط فہمی ہو گئی تھی اس رپورٹ سے، تو بارہ یہ بھی ہے۔ خیر انہوں نے واپس تو اب لے کی درخواست خارج تو کر دی، لیکن تھوڑا سا گرل بھی کیا شیخ رشید کو، رگڑا بھی، اور یہ کہا کہ سب کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا تھا، کوئی بولنے کو تیار نہیں۔ اور یہ دلچسپ معاملہ ہوا بیچ میں، قاضی صاحب نے شیخ رشید سے پوچھا کہ آپ آئندہ بھی خدمت، ملک کی خدمت کرنے کو تیار ہیں کیا؟ شیخ صاحب نے آ کے روسٹرم پہ آنے لگے جواب دینے کے لیے، تو قاضی چیف جسٹس صاحب نے روک دیا، انہوں نے کہا نہیں ہم آپ سے نہیں، آپ کے وکیل سے بات کر رہے ہیں۔ تو خاصی ایک ایمبیرسمنٹ والی بات ہے، لیکن وہ بدقسمتی کے ساتھ ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا تھوڑا سا رویہ اگریسو ہو جاتے ہیں، یا غصہ آتا ہے یا پتہ نہیں کیا ہے، پر یہ ہیوملیشن کے ایک میں آتا ہے۔ آپ ان کے وکیل سے بات کر رہے ہیں، وہ بیچارے آ رہے ہیں جواب دینے کے لیے، سن لیں ان کو، یا تو پھر ان کا مخاطب نہ کریں۔ اب وہ آئندہ کے لیے ویسے ہی پوچھنے کی بات ہے کہ آئندہ کے لیے وہ ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں نہیں کرنا چاہتے، الیکشن لڑتے ہیں نہیں لڑتے، اس سے چیف جسٹس آف پاکستان نے کیا تعلق، کیا سروکار ہے اس معاملے میں؟ انہوں نے ایک نظر ثانی کی درخواست دی تھی، اب نظر ثانی واپس لے رہے ہیں، تو بس ان کا حق ہے، ان کو واپس لے رہے ہیں۔ اور جتنے لوگ واپس لے چکے ہیں کہ باقی ایجنسیوں سے اور آئی بی ایس اور ان لوگوں سے بھی آپ نے اس طرح کے سوالات کیے تھے کیا؟ کچھ کیے تو تھے، لیکن پھر بھی یہ میرا خیال ہے تھوڑا سا ایک سیلف رسپیکٹ کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور یہ کیا بات ہے، جب پھر آ رہے ہیں پھر آپ جواب سنیں ان سے، اگر آپ کو شوق ہے آپ ان سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، تو وہ آپ وکیل نے کیا جواب دینا ہے؟ بس وکیل نے بھی ان سے پوچھے جواب دینا ہے، تو شیخ صاحب سے ان کو اسٹیٹمنٹ دینے دیں۔ شاید ان کو لگتا ہوگا کہ شیخ صاحب کوئی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دے کے ہیرو نہ بنے۔ بھائی جج صاحبان بھی اپنے اسٹیٹمنٹ دے کے اخباروں میں لیڈ لگواتے ہیں، تو پھر جب کوئی ان کے پاس آ گیا ہے جسے رگڑا بھی لگ رہا ہے، تو کوئی اسٹیٹمنٹ اس کی بھی سن لینی چاہیے۔ خیر انہوں نے یہ تو ہوا، اور بعد میں چیف جسٹس صاحب نے اس کو مشورہ دیا، کو مشورہ کیا دیا، سپریم کورٹ کا مشورہ بھی حکم ہی ہوتا ہے، ان کو کہا کہ اس ٹی او آر میں ایک اور اضافہ کریں، اور یہ کہ یہ بیک وقت 9 نظر ثانی درخواستیں کیسے دائر کر دی گئی تھی، اس سے پوچھے کہ سارے محکمے سارے جو ہیں یہ سارے کیوں اس میں آ گئے تھے۔ تو چلو خیر یہ معاملہ اب چلے گا آگے، دیکھیں ایک 2 مہینے میں اس کا ٹائم ہے، اس کے بعد کا مطلب ہے کہ دسمبر کے اینڈ میں کہیں جا کے اس کا، یا جنوری کی فرسٹ ویک میں اس کی رپورٹ آئے گی۔ رپورٹ کیا آتی ہے، اس پہ کیا ہوتا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہیں نہ کہیں جا کے، چونکہ ظاہر ہے اس دھرنے میں اس وقت پی ٹی آئی کے لوگ اس میں ان کی سپورٹ تو تھی نا ان لوگوں کو، تو ان کی میڈیا کی بھی جو کہ اے آر وائی پہ اور سے لوگوں پہ اور الزامات اور چیزیں دیکھیں وہ کیا ہوتا ہے، اس میں کچھ نہ کچھ نکلے گا، صحیح ایسے ہی کچھ جو بہرحال پی ٹی آئی کی طرف جائے گا۔ تو وہ ایک مشہور ہے ایرانی کے فارسی کے مشہور شاعر کے بارے میں، انوری کے بارے میں شاید ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی ایک شعر ہے ان کا، آسمان سے جو بھی افتاد مصیبت نازل ہوتی ہے وہ نیچے اترتے ہی زمین پہ آتی ہے، پوچھتی ہے کہ انوری کے گھر کہاں ہے۔ تو آج کل تو بھائی بات یہ ہے کہ جو بھی مصیبت نازل ہوتی ہے وہ یہی پہلے پوچھتی ہے کہ پی ٹی آئی کہاں ہے، اور وہ چیئرمین پی ٹی آئی کا گھر کہاں ہے، کہ ہم نے ادھر ہی رخ کرنا ہے۔ چلو خیر، اللہ تعالیٰ مہربانی کرے ان سے سب کے لیے آسانی پیدا کرے۔ زلفی بخاری نے ایک دلچسپ انکشاف کیا ہے اپنے، وہ لندن میں انہوں نے میڈیا سے بات کی، انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار کا تقرر غلطی تھا۔ یہ زلفی بخاری نے پہلی دفعہ یہ بات کی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کو احساس ہو گیا تھا اس کا کہ عثمان بزدار کو غلط لگایا گیا ہے، مگر تب ہٹانا ممکن نہیں تھا۔ اب یہاں پہ ایک سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب تو اپنے آخری وقت تک، آخر تک عثمان بزدار کا دفاع کرتے رہے، بلکہ اس کے بعد میں اچھی طرح جانتا ہوں اپنی ذاتی معلومات کی بنیاد پہ کہ جب وہ بعد میں جرنلسٹوں سے ملتے رہے وزارت عظمیٰ ہٹانے کے بعد بھی، تب بھی وہ ڈیفینڈ کرتے رہے، 1 on 1 ملتے رہے۔ ایک دو صحافیوں نے ان کو کہا، انہوں نے کہا یار دیکھیں عثمان بزدار نے بڑے کام کیے، تو ایک ہمارے سینئر صحافی نے کہا ان کو کہ خان صاحب صرف آپ ہی پورے پنجاب میں، پورے ملک میں واحد آدمی ہے جو عثمان بزدار کے قائل ہیں، ہم جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں ہمیں اس بات ہے، ہم تو بالکل الٹ سمجھتے ہیں اس کی، لیکن خان صاحب اپنا انداز میں مسکرا لیتے تھے، لیکن وہ دفاع ہی بہرحال کرتے رہے۔ تو خیر زلفی بخاری نے یہ بھی کہا، اب زلفی بخاری عمران خان کے قریبی ساتھی نے جو دعویٰ کیا ہے وہ اب دلچسپ ہے۔ زلفی بخاری نے یہ بھی کہا کہ ان کے خلاف جو مقدمے ہیں وہ عمران خان کے قریبی لوگوں نے کرائے، یہ بھی ایک انٹرسٹنگ بات ہے۔ کل بشر بی بی کے حوالے سے میں نے کہا کہ جاوید چودھری صاحب سینئر صحافی، اینکر، ولاگر اور پتہ کیا کیا ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان کی اور بشر بی بی کی 3 ہفتوں سے ملاقات نہیں ہوئی، اور یہ کہ ان میں کشیدگی ہے، اور بشر بی بی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ چاہتی ہیں، عمران خان نہیں چاہتے، وغیرہ وغیرہ۔ تو میں نے اپنی معلومات کی بنیاد پہ کہا تھا یہ غلط بات ہے، خان صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور قطعی طور پہ ایسی پوزیشن نہیں ہے کہ بشرا بی بی اور عمران خان تعلقات کشیدہ ہوں۔ آج اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ میری بات ایسی درست ثابت ہوئی کہ بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے کہ ان کی اور عمران خان صاحب میں تنہائی میں ملاقات کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں، ہر منگل کو ملاقات کا اجازت دی ہوئی ہے فیملی سے ملاقات کی، لیکن جیل حکام سامنے ہوتے ہیں تو اب اپنے گھریلو معاملات میں اور اپنے نجی معاملات میں ہم ڈسکس نہیں کر سکتے۔ تو اور بڑے ہی جائز اور معقول بات ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کو نے کہا کہ میاں بیوی ہیں ہمیں کچھ دیر تنہا رہنے کے بعد بات کرنے کا موقع دیا جائے، ہمارے سر پہ کوئی پولیس اہلکار سوار نہ ہو۔
تو میں امید تو ہے کہ یہ مان لی جائے گی مطالبہ، لیکن اس سے اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی میں تعلقات کشیدہ قطعی نہیں ہے، اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ بشرا بی بی اپنی کی کہانی ڈال کے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر کے بچنا چاہ رہی ہو اور عمران خان سے بٹرے کر رہی ہوں، ایسا نہیں ہے. یہ ایک غلط بات تھی، ایک ڈس انفارمیشن تھی، اور ہم نے اسی لیے کل اس پہ ولاگ باقاعدہ پورا ولاگ کیا، میرا کل ولاگ اس پہ موجود ہے. تو آج یہ بات کنفرم ہو گئی ہے الحمدللہ. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.